قيل يا باب يا ابو الفضل اللباب يا سكينة يا باب اجركم الله يا ابو الفضل اللباب حسين جزاك الله خير الجزاء سينا غني اور ماتم کر رہی ہے امنے جعفریا قدیم بنارس ابھی یہی انجمن آپ کے سامنے یا علی مفتی نوا پیش کر رہی تھی یا علی اور آپ کی آنکھیں اشبا تھی آپ گریا کر رہے تھے اور آنسو نظر آنا بارگاہ عصمت و طہارت میں پیش فرما رہے تھے یا علی اس کے بعد انجمن عزادار حسینی دوسی پورا اپنا جلوس لے کر کے آئے گی یا علی اور بارگاہ عصمت و طہارت میں سینہ زنیوں ماتم کے ذریعے سے نواخانی کے ذریعے سے نظران عقیدت پیش کرے گی